بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رؤوف رحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین۔ میرا نام محمد سلیم نقشبندی ہے، میں مدینہ منورہ میں اس ٹائم موجود ہوں اور تقریباً 2-3 سال سے یہاں پر ہوں۔ تو الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کرم ہے جنہوں نے اپنے غلاموں پر کرم کیا ہوا ہے اور ہمیں یہاں اپنے قدموں میں رکھا ہوا ہے۔ آج کل جو سوشل میڈیا پر جو حضور قبلہ اللہ ثانی سرکار کے بارے میں غلط غلط لوگ کمنٹس کر رہے ہیں، تو میں ان سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے اور آپ ان چیزوں سے بچ جائیں، کیونکہ بزرگان دین اولیاء اللہ کی گستاخی سے انسان، دنیا تو خراب ہوتی ہی ہے، آخرت بھی اپنی انسان خراب کر لیتا ہے۔ تو الحمدللہ میں تقریباً 15 سے 20 سال ہو گئے ہیں میں حضور قبلہ اللہ ثانی سرکار کا مرید ہوں، اور الحمدللہ ان کے فیض و برکات سے مطمئن ہوں، اور الحمدللہ ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارتیں، بزرگان دین کی زیارتیں اور حق سچ کا در ہمیں ملا۔ کیونکہ میں یہاں پر ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ انسان دوسری جگہ پر شاید لوگ کہیں گے جھوٹ بول رہا ہے، لیکن الحمدللہ میں اس ٹائم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں، اور الحمدللہ یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ حق سچ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے جو اس طرح کی ان کے بارے میں غلط غلط کمنٹس کر رہے ہیں۔ باقی جو کتاب ہے وارث فقر، تو الحمدللہ جس مولوی حضرات یا پیر حضرات ہیں تو وہ وہاں پر جا کر وہ کتاب خرید کر خود ہی تصدیق کر لیں، کیونکہ سنی سنائی باتوں پر یقین نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔